عليكم. ما رأينا ما شاء الله شو كذا سوري. أيوة جا كيا جا لي. نعم ميون دينو بابر كور كام كرانا يا ليد. كي؟ كيو كشونا؟ براي مرضي. اج یہ سا کتاب ہے کہ یہ مشینن یہ مشین دا موٹر خراب ہے اس ہٹا کے یہ موٹر لانی ہے اس مشیناں نال تو سنانا نا دس سال سے بھی تے دیکھو میں صحیح کرنا پیا کہ نہیں کیوں کہ میں جو گاش گا کاری کرنا ہے نا کچھ نہیں کچھ کھولیے کھولنا پیا دے اس میں یہ مشین اصلا انشاءاللہ سسٹم کرنا ہوگا اگر اللہ خیر کرے مالا فلا سمو بن ملائی ہے اور چلنی کہ نہیں چلنی الحمد للہ چلو اللہ کیا حال چال ہے ڈیڈی را کے تھی دیکھیے روٹی کا ٹائم ہو گیا الحمد للہ یہ گندا نسا کے نال جواری نہیں روٹی ہے نال ہی پالو گوشت بنایا ماشاء اللہ السلام علیکم الہی الہی شامی نماز پڑھ کے نکلے ہیں باہر شام ہوئی پی تھی سناؤ اپنا سب خیر خیریت تو گرائیں والے اور سب ٹھیک ٹھاک ہوں کی نوی دازی ہے سب خیر خیریت ہے سروج غروب ہو گیا ہے اندھیرا چھائی ہوئے نا سوس اندھیرا آئی ہوئے نا روز تو روشنی تیرے بنی ہوئی نہیں ہے